سبحان سرکار احد شریف پہ کھڑے پہاڑ کو وجدا یا رسول اللہ تیری عظمتوں کے قربان جائیں صدقے یا رسول اللہ. پہاڑ کو وجدا گیا. بخاری شریف اٹھا کے دیکھ لیں, مسلم شریف اٹھا کے دیکھ لیں, حدیث کی ساری کتابیں اٹھا کے دیکھ لیں. پہاڑ کو وجدا گیا, حضور نے اڑی ماری فرمایا کھلو جائے ٹھہر جا. پتا تھا سرکار کو, پتا تھا کہ یہ محبت میں وجد کر رہا ہے, جھوم رہا ہے محبت میں. حضور نے فرمایا ٹھہر جا, اسکن یا احد یا اسمت یا احد, فرمایا ٹھہر جا, تجھ پہ اللہ کا ایک نبی ایک صدیق اور دو شہید جلوہ گر. سبحان اللہ. بابا جتھے اللہ دے بندے, جتھے رب دے بندے کھڑے نے, وہ پتھر کو بھی تو پتا نا سرکار کھڑے نے جتھے. سبحان اللہ. پتھر جاندا سرکار کو, جاندا کہ نہیں؟ محدث اعظم فرمایا کرتے تھے کہ پتھر جانتا ہے تو حضور نہیں جانتے. سبحان اللہ. حضور جانتے ہیں سب کچھ جانتے ہیں. وہ پتھر اگر جانتا ہے یہ کملی والا ہے تو سرکار نہیں جانتے. حضور نے فرمایا یہ پہاڑ میرے ساتھ محبت کرتا ہے, اور وہ پہاڑ وہاں ایک اور پہاڑ بھی ہے, اس کی طرف اشارہ کر کے فرمایا یہ پہاڑ میرے ساتھ بغض رکھتا ہے, وہ دوزخ میں ہوگا, یہ پہاڑ میرے ساتھ جنت میں ہوگا. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم تو کسی کو بھی محروم نہیں نہ رکھتے, لجپال ہیں, محبت کرنے والوں کو محبت کا صلہ دیتے ہیں. کملی والے تو طلب سے بھی سوا دیتے ہیں, آئے منگتا اسے سلطان بنا دیتے ہیں, آئے منگتا اسے سلطان بنا دیتے ہیں. پتھر نے محبت کیا, حضور نے فرمایا جنت میں ساتھ ہوگا, تو جو امتی سچے دل سے محبت کرے گا حضور اسے چھوڑ کے جائیں گے, اور جو امتی محبت کرے گا اسے بھی سرکار ساتھ رکھیں گے. میں عرض کر رہا تھا حضور نے فرمایا ایک نبی, اللہ کا ایک نبی تیرے اوپر, ایک صدیق اور دو شہید, اور وہ دو شہید جو تھے سیدنا فاروق اعظم اور علی المرتضیٰ شیر